السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمدا ومصليا على بعض، وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الخمر والميسر، قل فيهما إثم كبير، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اجتنبوا الخمر فإنها مقدار كل شر. شرابی زندگی ہے جن شرابیوں کے لیے سرعہ موت ہی مقدر ہے ان نادانوں کے لیے. جناب صدر محترم صاحبان، مشفق اساتذہ اکرام، قرب و جوار سے تشریف فرمائے مہمانان نظام اور میرے ہم نشین ساتھیوں، آج کے اس تقابلی وصف میں میری موضوع خطابت ہے منشیات کے دنیاوی اور اخروی نقصانات. سامعین اکرام، انسانی زندگی کو متاثر اور بدترین نتیجہ خیز دہانے تک پہنچانے والے عناصر میں منشیات کا غیر معمولی دخل ہے. یہ بنی نوع آدم کے لیے سرابا سہانے روح ہے. اس کے تلخ تجربات و مشاہدات کا دنیا کو اچھی طرح اندازہ بھی ہے. اس نشہ نے کتنے انسانوں کے خوشگوار شام پر آپ مزاری کی برسات کر دی، کتنے آباد گھروں میں ویرانی کا سبا پیدا کر دیا، کتنے بہتے پھولوں کا مرچا کر گلستان کے شادابی اور دلکشی پر اپنی سیاہ نثاریاں چھوڑ دی. مذہب اسلام نے بھی بربادیوں کو دیکھ کر چونکہ منشیات انسانی جسم و روح کے لیے بیمار و فساد کا سبا بنتا ہے، اس بنا پر منشیات کا استعمال شریعت کے روح سے حرام ہے، خواہ و نشہ کسی قسم کا بھی ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا شفا و شفا کا اعلان ہے: کل مسکر خمر و کل مسکر حرام. ہر نشہ والی چیز خمر ہے اور ہر نشہ والی چیز حرام ہے. سامعین اکرام، منشیات کے دنیا کے خسارے کا اندازہ اس عمر سے اچھی طرح سے لگایا جا سکتا ہے کہ اسے سینکڑوں امراض پیدا ہوتے ہیں جو انسانیت کے لیے سب سے قاتل ہے. شراب، تمباکو، بیڑی، سگریٹ، گٹکا، گانجا، چرس، کوڈے وغیرہ پیدا ہونے والے بڑی اور اہم بیماریاں جیسے ہلکی کی خرابی، جگر کی خرابی، گھٹنے کی خرابی، قسمت حمل، قلت عمر، زخم معدہ، سانس لینے میں تکلیف، کھانسی، پھیپھڑوں کے سوجن، کینسر، دیوانگی، ہارٹ اٹیک، دمہ، ٹی بی وغیرہ مہلک بیماریاں ہیں. ان میں بعض ایسی بیماریاں ہیں جن کا انجام صورت موت ہے. سامعین اکرام، نشہ اس قدر مرض مہلک ہے کہ نشہ کرنے والا نشے کی حالت میں کوئی بھی حد پار کر سکتا ہے. حضرات، منشیات کا استعمال دینی اعتبار سے بہت زیادہ خسائے کا باعث ہے. اللہ کا فرمان ہی: یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اثم کبیر. لوگ آپ سے شراب اور جوئے کے متعلق پوچھتے ہیں، آپ کہہ دیجئے کہ ان دونوں میں بہت بڑا گناہ ہے اور بڑے گناہ ہونے کے ساتھ ساتھ ہر گناہ و شر کا چابی بھی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے: اجتنب الخمر فإنها مفتاح كل شر. کہ شراب نہ پی کیونکہ یہ ہر برائی کی چابی ہے، اسی لیے اس کو ام الخبائث کہا گیا ہے. سامعین اکرام، شراب پینے سے ایمان نکل جاتا ہے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: لا يصرف السارق حين يصرف وهو مؤمن، ولا يصرف السارق حين يصرف وهو مؤمن، ولا يشرب الخمر حين يشرب وهو مؤمن. زانی سب زیادہ کر رہا ہوتا ہے تو زیادہ کرتے وقت مومن نہیں رہتا، اور چور جب چوری کر رہا ہوتا ہے تو مومن نہیں ہوتا، اور شرابی جب شراب پیتا ہے تو مومن نہیں ہوتا. شراب پینے سے 40 دن کی عبادت قبول نہیں ہوتی، اور اگر اسی حالت میں مرا کے اس کے پیٹ میں شراب تھی تو جاہلیت کی موت مرا. میرے بھائیوں، شراب میں ہمیں سلام پڑھانے والے کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق نہر غوطہ پلایا جائے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہر غوطہ کی تشریح کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ یہ زانیہ عورتوں کے شرمگاہوں سے جاری ہوئی نہر ہے، وہ پانی ان شرابیوں کو پلایا
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.